अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे, अल्लाह की रज़ा और पनाह में होंगे और अल्लाह ताला आपको और मुझको सुकून वाली ज़िंदगी अता करे। आज मैं आपकी मुलाकात अपने वालिद साहब से करा रही हूँ। मेरे वालिद इस दुनिया से जा चुके हैं। बहुत पहले चले गए थे, जब हम बहुत छोटे थे। हमें शऊर आया ही आया था, और जब हम इन रिश्तों को समझ पाते तब हमारे वालिद हार्ट अटैक से इंतकाल कर गए। और फिर उनकी यादें, उनकी मोहब्बतें याद आती रही। मेरे वालिद दुनिया के बेहतरीन वालिदों में से थे। वो बहुत केयर करने वाले, बहुत मोहब्बत करने वाले हमारे वालिद थे। इतने हसीन और इतने खूबसूरत कि क्या कहने, आप देख सकते हैं मेरे वालिद किस कदर खूबसूरत थे और इतनी ही अच्छी आदतों के मालिक थे। बहुत शफीक, बहुत मोहब्बत करने वाले। ये मेरी वालदा और मेरे वालिद साहब हैं। जब उनकी शादी हुई थी, बेहद खूबसूरत मेरी माँ और बेहद खूबसूरत मेरे वालिद थे। मेरी कुछ समझ में नहीं आ रहा, मैं कहाँ से बात शुरू करूँ और क्या जुमले इस्तेमाल करूँ। इनके सामने मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा। यूँ समझिए मैं मैट्रिक में थी, तब मेरे वालिद साहब का इंतकाल हो गया। और वो दिन मुझे आज भी बहुत अच्छी तरह याद है। मैं स्कूल जाने के लिए तैयार हुई, मैंने यूनिफॉर्म चेंज किया और मुझे कुछ अजीब सी घबराहट होने लगी और मैं बड़ी परेशान हो गई कि स्कूल जाना है और अम्मी स्कूल की छुट्टी नहीं करने देती, तो मैं क्या करूं। मुझे बहुत घबराहट हो रही है। मैं अम्मी को बताती हूं तो अम्मी मेरी बात को समझेंगी या नहीं। मैंने अपने वालिद साहब के पास जाकर कहा, अब्बू मेरा दिल नहीं चाह रहा स्कूल जाने का, मगर अम्मी नाराज़ होंगी अगर मैंने उनको मना किया कि मैं आज स्कूल नहीं जा रही। मेरे अब्बू हल्के से मुस्कुराए और कहने लगे, हाँ भाई, जब तुम उन्हें बताओगी कि तुम आज स्कूल नहीं जा रही तो उनका तो ब्लड प्रेशर हाई हो जाएगा। चलो, नहीं जी चाह रहा छोड़ दो, कल चली जाना। और मैंने अपनी यूनिफॉर्म को चेंज किया और जब मैं अपनी वालदा के सामने आई तो उन्होंने मुझे हैरत से देखकर कहा, तुम स्कूल नहीं गई? मैंने कहा, वो अब्बू ने आज मेरी छुट्टी करा दी है। तो मैंने कहा, चलो आज मैं छुट्टी कर लूँ। यकीन जानिए मैं आपसे सच कह रही हूँ, ये उस दिन का वाक़या है जिस दिन मेरे वालिद साहब की डेथ होने वाली थी। कुछ ही लम्हे गुजरे, मेरे वालिद साहब ने, मेरी माँ ने नाश्ता तैयार किया और मुझसे कहा, जाओ जाके वालिद साहब को बुला के ले आओ, वो नाश्ता कर लें। वो 9 साढ़े 9 बजे घर से अपने काम के सिलसिले में चले जाया करते थे, हमारी तमाम ज़रूरियात जिम्मेदारियों को अदा करके। वो चले गए। मैं उनको बुलाने के लिए उनकी तरफ बढ़ी तो बड़ी ज़ोर से एक आवाज़ आई, धम करके, जैसे कोई चीज़ गिरी है। और मेरी माँ कहने लगी, जाओ जाके देखो क्या हुआ। हमारा बहुत बड़ा स्टोर था, एक कमरे के बराबर, और अब्बू वहाँ पर तैयारी कर रहे थे। मैं भागती हुई स्टोर में गई तो मैंने अपने वालिद को नीचे ज़मीन पे पड़ा हुआ देखा। वो गिरे हुए थे, उनके मुंह से झाग निकल रहे थे, उनकी आंखें कभी खुलती और कभी बंद हो जाती। मैंने अपनी आंखों से ये सीन देखा था। मैं चीखती हुई अपने अब्बू की तरफ भागी, अब्बू अब्बू क्या हुआ आपको? और वो कभी आंखें खोले और कभी आंखें बंद करे और मुंह से झाग निकल रहे थे। और मैं चीखते रही, अब्बू उठिए ना, अब्बू उठिए ना। मैट्रिक में मैं थी, कोई बहुत ज़्यादा समझ नहीं थी मुझे कि मेरे वालिद को क्या हो रहा है।
بس یہ تھا کہ میرے ابو کو کچھ ہو رہا ہے اور جلدی سے سب آ جاؤ اور ابو کو اٹھاؤ. میرے چیخنے چلانے پہ جلدی سے سب لوگ آ گئے اور میرے والد کو زمین سے اٹھایا. اور مجھے یاد ہے وہاں پر موجود لوگ کہہ رہے تھے جلدی کرو جلدی کرو، جلدی سے ان کو اسپتال لے کے چلو. اور میں مطمئن تھی کہ اسپتال جائیں گے اور میرے والد ٹھیک ہو کے جلدی سے گھر آ جائیں گے. میں نے پہلی بار ایسا ہوا کہ مجھے یقین ہی نہیں آیا کہ میری بات یا میری دعا قبول نہیں ہوئی. اور پھر وہاں سے خبر آئی کہ میرے والد اس دنیا میں نہیں رہے. آپ نے کبھی یہ جملہ سنا ہے؟ نہ سر پہ چھت، نہ پیر کے نیچے زمین. والدین کیا چیز ہوتے ہیں یہ تو آپ ان سے پوچھیے جن کے سروں پہ والدین کا سایہ نہیں. کچھ عرصہ صحیح ہم نے اپنے والد کو دیکھا تو تھا. ان کی محبت، ان کی شفقت، ان کی مہربانیاں آج بھی جب میں انہیں یاد کرتی ہوں تو میری سمجھ میں کچھ نہیں آتا میں کیا بولوں ان کے لیے. بہت پیار سے انہوں نے ہمیں رکھا، جبکہ ہماری ایک بڑی فیملی تھی. میرے 5 بھائی، ہم 2 بہنیں. مگر جو عزت بہنوں کی تھی، ہم بیٹیوں کی تھی، وہ شاید بھائیوں کی بھی نہیں تھی. ابو ہم سے بہت پیار کرتے تھے، خاص طور پر بہنوں سے. کسی وقت امی کی بات ٹال دیتے، لیکن ہم بہنوں کی بات نہیں ٹالتے تھے. ہمارے منہ سے نکلنے والی ہر بات کو وہ فوراً سنتے اور پورا کرتے. ہمیں اپنے والد سے بہت زیادہ محبت تھی. ایسا نہیں کہ ماں سے کم ہو. ہم تو ان میں سے کسی بھی رشتے کو رد کر ہی نہیں سکتے. ماں ماں ہوتی ہے اور باپ باپ ہوتا ہے. مگر ابو شفیق بہت تھے. جب امی کو غصہ آتا اور امی ڈانٹتی تو ابو ہمیں بچا لیتے. بہت شفیق، بہت رحم دل، بہت پیار کرنے والے میرے والد تھے. ایک ایک لمحہ ان کے ساتھ گزارا ہوا یاد آتا. جب میرے والد ان دنوں جب ان کا انتقال ہوا، اس سے کچھ عرصے پہلے، ابو پیٹ کے درد کی شکایت کرتے اور ڈاکٹر کو بھی دکھایا، علاج بھی کروایا، لیکن درد تو پیٹ میں تھا، بس ایسا کہتے. لیکن یہ دل کی بیماری کب آئی اور کب اس نے میرے ابو کی، کب یہ سب کچھ ہوا، لمحہ بھر کی بات ہے، لمحہ بھر کی. سوچئے میں اسکول جا رہی تھی، پھر یونیفارم چینج کیا. ابو سے کہا امی کو کہیں کہ میں آج اسکول نہیں جا رہی، اور پھر ابو نے ہی روکا. اور پھر اسی دن، اسی لمحے صبح میرے ہی ہاتھوں میں میرے والد صاحب اللہ کے گھر چلے گئے، میرے ہی سامنے. یہ اس کی محبت تھی کہ وہ لمحات میں نے اپنے ابو کے ساتھ گزار لیے، اور وہ سب کچھ آج میرے دماغ میں محفوظ ہے جب میرے والد صاحب میرے ہی ہاتھوں میں دم توڑ رہے تھے. اکثر بچوں کی لڑائیوں میں آپ نے دیکھا ہوگا، بچے کہتے ہیں ابھی بلا کے لاتی ہوں یا ابھی بلا کے لاتا ہوں اپنے ابو کو، وہ بتائیں گے تم کو. ایسا ہی شفیق باپ جو ہماری طاقت تھا، بہت جلدی چلے گا اس دنیا سے. بہت یاد آتے ہیں، اس قدر یاد آتے ہیں کہ کبھی کبھی ایسا محسوس ہوتا ہے
کہ آج بھی ہمارے سر پہ آسمان نہیں، زمین نہیں۔ لازمی تو نہیں کہ ہم فادر ڈے منائیں، مدر ڈے منائیں۔ ہر دن، ہر لمحہ خوشی کا موقع ہو یا غم کا موقع ہو، ہم اس کاندھے کو تلاش کرتے ہیں جن سے مل کے ہم اپنی خوشی اور غم کو بتا سکیں۔ انہیں خوشیوں کی خبر دیتے ہوئے ہم بہت خوش ہوں کہ وہ ہماری خوشیوں میں شریک ہیں، مخلص ہیں ہمارے ساتھ، اور ہمارے غموں میں سب سے زیادہ غمگین ہونے والے ہمارے والدین ہیں۔ بڑی کمی کسی بھی ایک رشتے کے نہ ہونے سے ہو جاتی ہے انسان میں۔ والد کا مضبوط سایہ ہم اس سے محروم رہے۔ یہ ایک تصویر میرے والد صاحب کی اور ہے۔ یہاں پر کسی کی شادی میں شریک ہوئے تھے اور یہی وہ وقت تھا، اسی دوران کوئی 6 ماہ یا 8 ماہ کے بعد ان کا انتقال ہو گیا تھا۔ بہت محنتی، مخلص، محبت کرنے والے، یقین جانیے ایسے ایسے جملے لوگ ان کے لیے کہتے تھے کہ مجھے ڈر لگتا ہے کہ کہیں کچھ بات ایسی نہ ہو جائے، کوئی جملہ میرے منہ سے ایسے نہ نکل آئے کہ پکڑ میں آ جائے۔ میں یہاں جملے کو بدلتے کہہ رہی ہوں آپ سے کہ فرشتوں کی طرح میرا باپ تھا، جیسے کوئی فرشتہ صفت انسان۔ آپ نے یہ جملہ بارہا سنا ہو۔ بے حد نیک آدمی، بے حد نیک، اپنی بیوی کے حق میں، اپنے بیٹوں کے حق میں، اپنی بیٹیوں کے حق میں بے حد محبت اور شفیق انسان میرے والد۔ یہاں پہ دعا کرتی ہوں رب سے کہ اللہ تعالیٰ میرے والد کو جنت الفردوس میں اعلیٰ درجے اعلیٰ مقام عطا فرمائے، اور اب بھی جہاں وہ ہیں اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے آسانیاں کی ہیں۔ السلام علیکم۔